यारे इश्क में अपना मकाम पैदा कर, नया जमाना नई सुबह शाम पैदा कर। महफिल की सदारत फरमा रही है प्रोफेसर रिहाना परवीन साहिबा, सदर शोबा डॉक्टर अली अब्बास, डॉक्टर जुल्फिकार अली, डॉक्टर जरीन मैम और आप तमाम हाजरीन को आज की इस यौम उर्दू और कौमी तालीम के मौके पर मुबारकबाद पेश करता हूँ और खुलूस भरा सलाम आदाब पेश करता हूँ। मेरी गुफ्तगू जिस मौजू पर है वो अल्लामा इकबाल के शेरी नजरियात यानी इकबाल्स पोएटिक आइडियाज है। इससे पहले कि इकबाल की शायरी पर बहस की जाए, तमहीद के तौर पर उनकी शख्सियत और उनसे मंसूब करदा चंद गलत इशार जो सोशल मीडिया पर फैलाया जा रहा है इसका मुख्तसर जायजा लिया जाएगा। हर इंसान में कोई ना कोई हुनर या टैलेंट जरूर होता है जिसे वो मुख्तलिफ शोबों में अलग अलग जावियों से दिखाता है। अदब के हवाले से बात की जाए तो अदबी मैदान में एक अदीब, शायर और मुहक्किक अपने फन का मुजाहिरा मुख्तलिफ पहलुओं से करता है। हर किसी का अपना अपना नजरिया होता है जिसके तहत वो इस्तिलाहात और मौज़ूआत को खूबसूरती से सामने लाकर अदबियात में इजाफा करता है। इकबाल बहैसियत मुफक्किर, मुस्लिह कौम, फलसफी शायर और नजरिया साज शख्सियत के तौर पर रहे हैं और इस वक्त भी वो अपनी शायरी और फलसफियाना अंदाज की हैसियत से बहुत मशहूर है। गालिब के गुजरने के बाद उर्दू अदब में फिर से एक ऐसा शख्स पैदा हुए जिसमें उर्दू शायरी में एक नई रूह होंगी और जिसकी बदौलत गालिब का बेनजीर तखय्युल और निराला अंदाज बयान फिर वजूद में आया। यानी उर्दू अदब को इकबाल सा शायर नसीब हुआ। गालिब और इकबाल में बहुत सी बातें मुश्तरक हैं। चनांची किताब ने यहाँ तक लिखा है कि उर्दू शायरी की आबियारी के लिए पंजाब के गोशे सैयदकोट में गालिब ने दोबारा जन्म दिया और मोहम्मद इकबाल नाम पाया। शरह कुलियात इकबाल जिसके शायर जनाब असरार ज़ेदी हैं, उसके दिवाचे में शेख अब्दुल कादिर साबिर मुदीर मखज़न अल्लामा के इब्तिदाई दौर तालीमी मराहिल और उसके असातिज़ों के हवाले से लिखते हैं। कोट सैयदकोट में कॉलेज है जिसमें उलमाए सलफ की यादगार और उनके नक्श कदम पर चलने वाले बुजुर्ग मौलवी मीर हसन साहब उलूम मशरिक़ का दर्स देते हैं। हाल ही में उन्हें गवर्नमेंट से खिताब शम्सुल उलमा भी मिला है। उनकी तालीम का ये खासा है कि जो कोई उनसे फारसी अरबी सीखे उनकी तबीयत में इस जबान का सही मिजाज पैदा कर देते हैं। इकबाल का भी इब्तिदाई उम्र में मौलवी सईद मीर हसन सा उस्ताद इकबाल को भी इब्तिदाई उम्र में मौलवी सईद मीर हसन सा उस्ताद मिला। वो मजीद लिखते हैं सियालकोट में इकबाल की तालिब इल्मी के दिनों में एक छोटा सा मुशायरा होता था। इसके लिए इकबाल ने कभी कभी गजल लिखनी शुरू कर दी। शोराए उर्दू में इन दिनों दाग दहलवी बहुत मशहूर थे। लोग जो उनके पास नहीं जा सकते थे खत किताबत के जरिए दूर ही से उनकी शागिर्दी की निस्बत पैदा करते थे। इकबाल ने भी हमें खत लिखा और चंद गजलें इस्लाह के लिए भेजी। इस तरह इकबाल की उर्दू जबान तानी के लिए भी ऐसे उस्ताद से निस्बत पैदा हुई जो अपने वक्त के जबान की खूबी के लिहाज से फन गजल में यकता समझा जाता था। क्योंकि इकबाल को फलसफे का शौक था और उसकी तहसील के लिए उन्हें एक निहायत शकील उस्ताद मिला जिसने फलसफे के साथ उनके मुनासिबत देखकर उन्हें खास तवज्जो से पढ़ना शुरू किया, जिनका नाम सर टॉमस अर्नल्ड था। इस तरह इकबाल को अपनी तालीमी मनाजिल तय करने में बहुत अच्छे रहबर मिले जिनमें मीर हसन ने इल्मी बुनियाद डाली। दरमियान में दाग दहलवी के गायबाना तारुफ ने उनकी इल्मी सलाहियत में इजाफा किया और उसके बाद अर्नल्ड की शफीकाना रहबरी से साबका पड़ा। इसके अलावा और भी रहबर उन्हें मिले जो कैम्ब्रिज में मुतमईन थे। अल्लामा इकबाल से मंसूब चंद गलत इशार जो कि उनसे मंसूब किए जा रहे हैं। सोशल मीडिया पर एक ट्रेंड चल रहा है कि जो भी शेर खुदी, एहसास जिम्मेदारी, तसव्वुफ, इश्क हकीकी, इनफरादी और कौमी यकजहती और वक़ाफ़ जैसे अल्फाज से मफ़हूम के गिर्द घूमता हो, लोग उसे उठाकर इकबाल के खाते में डाल देते हैं। और चूंकि हम सब पहले ही से किताबों से वाकिफ हुए होते हैं और गूगल का कहा पत्थर पे लकीर समझते हैं, असल कलाम से और भी दूर निकल जाते हैं। ज़ेल में चंद इस तरह के इशार जिसे सादिया हकीम ने अपने मजमून में जमा किया है पेश खिदमत में। इस्लाम के दामन में और इसके सिवा क्या है। हालांकि जो शेर जो है इनमें बता दूं कि बहर की कहीं ना कहीं कुछ शायर में बहर भी अच्छे खासी यानी कि बहर का ख्याल रखा हुआ है। मफहूम भी बहुत गहरी इसमें यानी कि आपको गहरा मानी इसमें निकल आते हैं, लेकिन फिर भी ये इकबाल के मनी है तो
یعنی کہ اقبال سے لکھنے والے ناقدین نے کہا کہ اقبال سے بہت دور ہے اشعار، تو یہ بہت ٹرینڈ چل رہا ہے، وہ کچھ اشعار میں بتا دوں. اسلام کے دامن میں اور اس کے سوا کیا ہے، ایک ضرب ید اللہ ہے، ایک سجدہ شبیری. خدا نے آج تک اس قوم کی حالت نہیں بدلی، نہ ہو جس کو خیال اب اپنی حالت کے بدلنے کا. تندی باد مخالف سے نہ گھبرائے عقاب، یہ تو چلتی ہے تجھے اونچا اڑانے کے لیے. عشق قاتل سے بھی مقتول سے ہمدردی بھی، یہ بتا کس سے محبت کا جزا مانگیں گے. سجدے خالق کو بھی ابلیس سے یارانہ بھی، حشر میں کس سے عقیدت کا صلہ مانگیں گے. حالانکہ میں خود اس کو اقبال کا ہی شعر سمجھتے آیا ہوں ابھی تک، تو کل ہی جو کتاب پڑھی اس سے معلوم ہوا. اللہ سے کرے دور تو تعلیم بھی فتنہ، ابلاغ بھی اولاد بھی جاگیر بھی فتنہ. نہ حق کے لیے اٹھے تو شمشیر بھی فتنہ، شمشیر بھی کیا نعرے تکبیر بھی فتنہ. تیرے سجدے کہیں تجھے کافر نہ کر دیں اقبال، تو جھکتا کہیں اور ہے سوچتا کہیں اور ہے. مسجد خدا کا گھر ہے، پینے کی جگہ نہیں، کافر کے دل میں جا وہاں خدا نہیں. یہ شعر جو اس پر کچھ اور شعر یعنی کہ اس پر جو کہ ریلیٹڈ ہے، جیسے بشیر بدر کے کچھ شعر، اس کو ملا کر سوشل میڈیا پہ کافی وائرل ہوئے، وہ آپ لوگ کے ساتھ ظاہر سی بات آپ نے دیکھے ہوں گے. اب آتے ہیں ان کے اصلی شاعری پر، جن میں اقبال نے اپنے نظریات، وسعت فکر اور فلسفے کو سمویا ہے. بانگ دارا اقبال کی شاعری کا اولین مجموعہ ہے. اسی طرح حمالہ ان کی ابتدائی نظموں میں سے ہے اور بانگ دارا کی پہلی نظم ہے. اس نظم کا پورا منظرنامہ فدردگاری اور وطنیت کے جذبے سے لبریز ہے. اقبال حمالہ سے مخاطب ہو کر کہتے ہیں، اے حمالہ اے فصیل کشور ہندوستان، اے حمالہ اے فصیل کشور ہندوستان، چومتا ہے تیری پیشانی کو جھک کر آسمان. یعنی اقبال نے حمالہ کو وطن کی محافظ کی نظر سے دیکھا ہے. کہتے ہیں یہ بلند و بالا پہاڑ نہ صرف سرزمین ہندوستان کے محافظ اور مضبوط دیوار کی حیثیت رکھتا ہے، بلکہ تیری چوٹیوں کو دیکھ کر یوں محسوس ہوتا ہے کہ آسمان کی چپ تجھے چوم رہا ہے. اقبال نے اپنی شاعری میں غالب کو بھی یاد کیا ہے. غالب کی غالبیت اور فکر کی بلندی کی طرف انہوں نے اس نظم میں اشارہ کیا ہے. ایک بند جس میں غالب کی انفرادیت اور بے مثل ہمسری کے حوالے سے لکھا ہے، لطف گویائی میں تیری ہمسری ممکن نہیں، ہو تخیل کا نہ جب تک فکر کامل ہم نشین. ہائے اب کیا ہو گئی ہندوستان کی سرزمین، آہ اے نظارہ آموزی نگاہ مفتبی، کیسوے اردو ابھی منت پذیر شانہ ہے، شمع سودائی دل سوزی پروانہ ہے. ان کے اور مضمون شاعر کے عنوان سے شاعر تھے، جس میں انہوں نے شاعر کی اہمیت بیان کی ہے. پہلے شاعر بیان کرو، قوم گویا جس میں ہے افراد ہے اعزائے قوم، منزل سنت کی رہ پیما ہے دست پائے قوم، محفل نظم حکومت چہرے زیبائے قوم، شاعر رنگین نواہ دیدہ بینائے قوم، مبتلائے درد کوئی عضو ہو روتی ہے آنکھ، کس قدر ہمدرد سارے جسم کی ہوتی ہے آنکھ. اقبال کے مطابق قوم کو اگر ایک جسم تصور کیا جائے تو افراد اس کے اعضاء یا آرگنز سے تعبیر کیا جا سکتا ہے. جو لوگ صنعت کے پیشے سے جڑے ہوئے ہیں وہ قوم کے دست و بازو، اور وہ لوگ جو نظم و نسق کی ذمہ دار ہیں وہ قوم کے چہرے ہیں جس سے قوم کی خوبصورتی ظاہر ہوتی ہے. تاہم شاعر کی حیثیت اقبال کی نظر میں سب سے بلند کہ وہ قوم کی آنکھ کی مانند ہے. جس طرح بدن پر جب کوئی خلیج یا تکلیف آتی ہے تو سب سے پہلے آنکھوں میں آنسو آ جاتا ہے، اسی طرح قوم جب بھی تکلیف یا رنجیدہ واقعات سے نبرد آزما ہوتا ہے تو سب سے پہلے شاعر کی آنکھوں میں آنسو آ جاتا ہے. اقبال نے شاعر کے لیے متحرک اور جدوجہد ہونا لازمی قرار دیا ہے اور کہا ہے کہ میری حیات باطنی میں سکونت نام کا کوئی چیز نہیں ہے، سب کچھ حرکت رحم ہے. اسی لیے وہ ایک جگہ لکھتے ہیں، فطرت شاعر سراپا جستجو است، خالق پروردگار آرزو است. چونکہ دامن وقت میں گنجائش نہیں ہے اور موضوع بھی بہت وسیع ہے. حالانکہ میں خود تذبذب میں رہا کہ کس شعر کو زیر بحث لاؤں، کیونکہ علامہ اقبال کی بات ہو رہی ہے یہاں پر. جیسے غالب پر آپ لوگوں نے شاید سنے ہوں گے، غالب پر اردو میں بہت ساری کتابیں لکھی ہوئی ہیں اور اس سے بھی بڑھ کر علامہ اقبال پر آپ کو کتابیں ملیں گی. یعنی کہ ہر زاویے سے ہر پہلو پر ان کی کتابیں لکھی ہوئی ہیں اور محققوں نے ان کو پرکھا ہے. اقبال کے ہر شعر مفہوم کا دریا نکلتا ہے شعر سے. ان کے ہر شعر کو مختلف
زاویوں سے محققین نے پرکھا ہے، اقبال شناسوں نے ہر پہلو سے اقبال کو جاننے کی کوشش کی ہے. جو کچھ اس طرح سے ہے، اقبال کا نظریہ شعر اور ان کی شاعری، ان کی کتابیں، ان پر لکھی ہوئی کتابیں ہیں. اسلوبیات اقبال، اقبال بحیثیت مفکر تعلیم، اقبالیات، خیالات اقبال، میزان اقبال، اسرار خودی، پیام اقبال، اغلاق اقبال، یورپ میں علامہ اقبال اور پنجابی زبان و ادب، علامہ اقبال کا نظریہ قومیت اور وطنیت وغیرہ. اس کے علاوہ ان کے نظم شکوہ، جواب شکوہ، مرد کامل، خودی وغیرہ پر بھی بہت کام ہوا ہے اور ان میں بہت پہلو نکالے بھی ہے اور بہت گہری اس میں آپ کو یعنی کہ مواد جو مل جائیں گے. بہت سی چیزیں اس میں مثبت ہیں، آپ اس کو مطالعہ کر سکتے ہیں. بلکہ چند اشعار پیش کر کے آپ حضرات کی خدمت تمام کرنا چاہوں گا چونکہ وقت میں بھی گنجائش نہیں ہے. خودی کو کر بلند اتنا کہ ہر تقدیر سے پہلے خدا بندے سے خود پوچھے بتا تیری رضا کیا ہے. ستاروں سے آگے جہاں اور بھی ہے، ابھی عشق کے امتحان اور بھی ہے. تو شاہی ہے پرواز ہے کام تیرا، تیرے سامنے آسمان اور بھی ہے. فقط نگاہ سے ہوتا ہے فیصلہ دل کا، فقط نگاہ سے ہوتا ہے فیصلہ دل کا. نہ ہو نگاہ میں شوقی تو دل بری کیا ہے. اپنے من میں ڈوب کر پا جا سراغ زندگی، اپنے من میں ڈوب کر پا جا سراغ زندگی. تو اگر میرا نبی بنتا نہ بن اتنا تو بن. علم میں بھی سرور ہے لیکن یہ وہ جنت ہے جس میں خود نہیں ہے. دل سے جو بات نکلتی ہے اثر رکھتی ہے، پر نہیں طاقت پرواز مگر رکھتی ہے. آخری شعر سارے جہاں سے اچھا ہندوستان ہمارا، سارے جہاں سے اچھا ہندوستان ہمارا. ہم بلبلے ہیں اس کی یہ گلستان ہمارا، ہم بلبلے ہیں اس کی یہ گلستان ہمارا. بہت بہت شکریہ.